ਇਹ ਰਸਤਾ ਰਾਬੋਂ ਵਾਲਾ ਉਹ ਦੇਖ ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਪੇ ਬਾਹਰ ਤੇ ਆਂਦੋ ਦੇ ਛਾਂ ਬਣੀ ਕਿਉਂ ਤੇ ਬੂਟਿਆ ਲਈ ਨਾ ਹਾਲਤ ਖਰਾ ਸੁਜ਼ਬਦਸ ਕਾਮੇ ਹਾਲ ਨਾ ਅਲ ਗਾੜੀਆਂ ਤੇ ਖਲਤੀ ਹਨ ਕੈਸਲ ਗਾਰਡਨ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦਾ ਉਹ ਆਊਟ ਹੋਣੇ ਦਾ ਇਹਦੇ ਬਲੋ ਤੋਂ ਲਾਈਟਾਂ ਮਿਲਾ ਗਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉੱਚੀ ਦਿਖ ਰਹੀ ਕਿਹੜਾ ਵਾ 7 ਵਜ ਕੇ 20 ਮਿੰਟ ਹੋਏ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਲਦੇ ਟੀਕੇ ਸਾਰੇ ਖਲਦੇ ਹਨ ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਟੀਕੇ ਨੇ ਇਹਦੇ ਚ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਤੋ ਬਸ ਹੋਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਬਾਹਰ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਵਾਲਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੇ ਪਰ ਖਲਦੇ ਨੇ ਆਤੇ ਕਿ ਨਾ ਅਸ਼ੁਦਾ ਰਸ਼ਾ ਤਾਂ ¿Qué se va a hacer? ¿Olisa? ¿Ala? ¿Se hace? ¿Mukhtiar Shah? ¿Al-Sakafi? ¿Al-Sakafi? السلام عليكم السلام مبارک جی مبارک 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 السلام علیکم جی السلام علیکم جی تنو بے دے بچے دے نکاح ہے اسی آئے تو ہاں حال صاحب دس پورا سس دو سس دس سال سان انشاءاللہ تو سان مزہ اللہ خیر ٹھیک ہے چلو گاڑی آ گئی کس سے وا ہم جو صابڑی آ گئے ہم جو صابڑی آ گئے Zakaria, ¿qué pega no mamá? Salam. Ese que veo con Kajuan, ¿cuál es el Juan? ¿Qué ve? Unboxing, ¿qué hacen? Va, le que yo ya. ¿Otra boca dice de? ¿Sarcos bien? A la hora de ocupar, ¿me haga sarcos bien?
César. Ya, César. Dale. Mira, ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العلي العظيم. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب سنتي فليس مني. آمين. ألينا سبتك daughter of John Sebetic, with you. For Allah you are one, there is no partner with you. For Allah you are one, you have no wife. For Allah you are one, you have no son. For Allah you are one, and there is none comparable to you. For Allah, we beg you and we ask you that whatever today my sisters and my brothers ask from you, for Allah grant them. Allah says, Wama. Whatever you want to ask Allah, ask Allah. Rapor, dile. Mubarak, mubarak, mubarak. Tadi bom bom mubarak, bom bom mubarak, bom bom mubarak, bom bom mubarak. Tu kan, saya jalan tu kan mubarak. Ya, kali. Ah, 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 زاکر مبارد ہے زاکر مبارد ہے او حضرت السلام حضرت صاحب مبارک ہو بو بو مبارک ہو بو بو مبارک تو صاحب مبارک ہو مبارک مبارک جو استاد جی جو سایہ پہ بنے چھوڑ دو سایہ پہ بنے ہاں السلام خالم مبارک ہو یار بو بو بعد خاصه یاسین بھائی مبارک ہو نے کیا کہ یاسین بھائی کدھر ہے او بارو یاسین بھائی مبارک ہاں مبارک ہو سکتا ہاں جی اللہ کی تو ہو گیا سارا کام آئیے تے
نکاح شکاح ہو گیا تو بس فرانسی بہنیں کریں گے صبح جاپان صبح منڈے اللہ خیر جی آپ صاحب اور سے زندگی ہوئی دے صبح اللہ خیر پائیں میں اٹھنے دا میں گھر پائیں دے میں چار لگے ہوں نمازاں ٹائم پہ دیر لیٹ ہوں جی میں دیئے نا میں دے آپ صاحب چار ہو لگے چار ہو رہے ہیں چار بے اللہ اٹھتے نو میں دے کر کیا بندہ ہاں جانا دوں پانچ اٹھے نہیں ہے بس آپ نے جائے چل ٹھیک ہے چل چل اللہ حافظ اللہ حافظ اللہ حافظ اللہ حافظ اللہ حافظ ٹھیک ہے جی یہ دیکھو جی پیچھے چل